اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهينا وأعطينا ولا تحرمنا وآثرنا ولا توثر علينا وآثرنا ولا توثر علينا وآثرنا ولا توثر علينا وارض عنا وأرضنا وارض عنا وأرضنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل على يهود والنصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق زمهم ودمر ديارهم وخرب بنيانهم وخالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. إلا تم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ بہت بڑے گنہگار ہے، اللہ بہت بڑے خطا کار ہے. اے مولا کریم ہم نے تو اپنی ساری زندگی گناہوں میں گواہی ہے، اے مولا کریم تیرا کھایا ہے، تیرے رزق سے فائدہ اٹھایا ہے، تیری ہواؤں سے فائدہ اٹھایا ہے، تیری نعمتوں سے فائدہ اٹھایا ہے، تیرے دیے ہوئے مال سے فائدہ اٹھایا ہے، لیکن مولا پھر بھی ہم ناقدرے ہیں، تیری نافرمانی کرتے رہے ہیں. اے مولا کریم آج تو تیرے سامنے بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں، اے مولا کریم آج تو تیرے سامنے بھیک مانگنے کے لیے آئے ہیں کہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے مولا کریم اتنا بڑا مجمع کسی سخی کے دروازے پر چلا جائے تو وہ سخی کو بھی خالی ہاتھ واپس کرتے ہوئے شرم آتی ہے. اور مولا کریم تو سخیوں کا سخی ہے، تو تو مالکوں کا مالک ہے، تو تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے. اے مولا کریم تیری ذات بڑی پاک ہے. اے مولا کریم ہم نے ساری زندگی گناہوں میں گزار لی، مولا کریم یہ تو نے کتنا مبارک مہینہ نصیب فرمایا تھا، لیکن مولا ہم تو اتنے ناقدرے ہیں کہ یہ مہینے کی بھی صحیح قدر نہیں کر سکے، اور ہم نے یہ مہینہ اپنے ہاتھوں سے غفلت میں گزار دیا. مولا کریم ہم خود دیکھ رہے ہیں جو لوگ روزہ رکھے ان کے بھی دن گزر گئے، اور جن لوگوں نے روزہ نہ رکھا، جن لوگوں نے نمازیں نہ پڑھی، جن لوگوں نے تراویح نہ پڑھی ان کے بھی دن گزر گئے، لیکن مولا وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں جنہوں نے روزے رکھے، جنہوں نے نمازیں پڑھی. مولا تو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمانے. مولا ہمیں تو ہماری عبادت پر کوئی ناز نہیں ہے، اور نہ ہمیں امید ہے، نہ ہمیں اپنی زندگی میں کوئی ایسا عمل نظر آتا ہے جس کی وجہ سے ہم اس عمل کا واسطہ دے کر تجھ سے معافی مانگے. مولا ہمارے پاس تو ایسا کوئی عمل نہیں ہے، لیکن تیرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کا واسطہ دیتے. اے میرے مولا تیرے محبوب نے اپنی امت کے لیے کیسی کیسی تکلیفیں اٹھائی ہیں، تیرے محبوب نے اپنی امت کے لیے کیسے کیسے غم اٹھائے ہیں، تیرے محبوب کو اپنی امت کی ہدایت کے لیے پتھروں سے مارا گیا. اے مولا تجھے اس گھڑی کا واسطہ، اے مولا تجھے اس گھڑی کا واسطہ، میرے محبوب کو پتھر پڑ رہے تھے اور میرے محبوب کے پاؤں مبارک لہو لہان ہو چکے تھے، لیکن مولا تیرا محبوب کتنا کریم ہے، تیرا محبوب کا کتنا دل رحم والا ہے، آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے اللہ اگر میری عمر میں سے انہوں نے ایمان قبول نہیں کیا تو ان کی اولاد ایمان قبول کرے گی. مولا تجھے اس گھڑی کا واسطہ دیا جاتا ہے، اس گھڑی کے صدقے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. اے مولا وہ گھڑی
ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم احد کے میدان میں گئے، آپ کے داد مبارک کو شہید کیا گیا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہمیں ڈر تھا کہ کئی نبی بدعا کریں گے، پوری امت ہلاک ہو جائے گی، لیکن صحابہ فرماتے ہیں ہمیں اتنا پیارا نبی ملا کہ دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر کہتا ہے اللہم اغفر لی قومی فانہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو معاف کر دے۔ اے اللہ ہمارے آقا نے یہ دعا مانگی ہے، اپنی قوم کو معاف کر دے۔ اے مولا کریم ہمارے آقا کی اس گھڑی کا واسطہ، مولا کریم ہم نے تو اپنی ساری زندگی غفلتوں میں گزاری ہے، ہماری زندگی مال کی محبت میں گزر گئی اور مال کی محبت نے ہمیں ایسا اندھا کر دیا کہ تیری محبت سے بھی غافل کر دیا، نمازوں سے بھی غافل کر دیا، روزے سے بھی غافل کر دیا۔ مولا کریم نہ ہمیں مرنے کا یقین آیا، نہ ہمیں جنت جہنم کا یقین آیا، ہم اپنی منمانی زندگی دنیا میں گزارتے گئے، لیکن مولا کریم آج تجھ سے معافی مانگتے ہیں، مولا کریم آج تجھ سے معافی مانگتے ہیں۔ مولا تیرا قرآن کریم مکمل کیا گیا، تیرا وعدہ ہے کہ جب قرآن کریم کے مکمل ہونے پر دعا قبول ہوتی ہے، مولا کریم تجھے اس گھڑی کا واسطہ، ہم تو اپنے قرآن پڑھنے کو بھی واسطہ نہیں بناتے ہیں، تیرے محبوب کے ہر عمل کو واسطہ بناتے ہیں۔ مولا ہمارے پاس تو ایسا کون سا عمل ہے اس عمل کا واسطہ دے، لیکن مولا کریم ہماری زندگی ساری زندگی گناہوں میں گزری ہے۔ مولا تو تو بڑا کریم ہے، اگر تو نے اپنے بندوں کو معاف کر دیا تجھے کوئی نہیں کہے گا کہ تو نے اپنے بندوں کو کیوں معاف کیا تھا۔ مولا تو تو قارون کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا، مولا تو تو فرعون کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ مولا ہم تو تیرے محبوب کے امتی ہے، ہمارے پیچھے تو تیرے محبوب کے آنسو ہے، ہمارے پیچھے تو تیرے محبوب کی تکلیفیں اٹھائی ہے، ہمارے پیچھے تو تیرے محبوب روئے ہیں۔ مولا ہمارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے بہت وفاداری کی ہے، لیکن ہم غدار ہیں، ہم غدار ہیں، مولا ہم غدار ہیں، ہم اتنے نالائق ہیں کہ اگر تو چاہتا تو جبریل کے ذریعے تھپڑ مار کر اپنے گھر سے بھگا سکتا تھا، لیکن مولا تو نے نہیں بھگایا، مولا تو نے نہیں بھگایا، بلکہ مولا تو خود کہتا ہے کہ میں تو اپنے نافرمان بندوں کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں۔ مولا یہ گھڑی آ گئی ہے، مولا اتنا بڑا مجمع، اس میں علماء بھی موجود ہیں، مولا بچے بھی موجود ہیں، مولا بوڑھے بھی موجود ہیں۔ اے مولا یہ بچوں کا تو کوئی گناہ نہیں ہے، مولا بچوں کو تو کوئی گناہ نہیں ہے، مولا ہماری زندگی گناہوں میں گزری ہے، بچوں کا تو کوئی گناہ نہیں ہے، مولا اس مجلس کو بچوں کے صدقے معاف فرما دے۔ مولا تیرا وعدہ ہے کہ بوڑھا جب میرے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے تو مجھے بوڑھے کی سفید داڑھی کو دیکھ کر رات کو خالی کرتے ہوئے شرم آتی ہے۔ اے مولا بوڑھے بھی موجود ہیں، اے مولا کریم تو کسی ایک کو بہانہ بنا کر ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے مولا کریم آج کا مسلمان ذلت اور رسوائی میں زندگی گزارتا ہے، آج مسلمانوں کے حالات مسلمان یہودیوں کے ہاتھوں سے مارا جاتا ہے، اے مولا کریم، مولا کریم فلسطین میں مسلمانوں پر ظلم کیا گیا، مولا ابھی ایسا نہ ہو کہ ہمارے گناہوں کی سزا وہ بھگت رہے ہو، ہمارے گناہوں کی سزا وہ بھگت رہے ہو۔ مولا دعا کا حال سنا بولنے کی بات، لیکن مولا تو مسلمانوں کو عافیت نصیب کروا دے، مولا مسلمانوں کو عافیت نصیب کروا دے، مولا چھوٹے چھوٹے بچوں کو آگ میں چلایا گیا، مولا چھوٹے چھوٹے بچوں کو کلمہ روکے نہیں سمجھ، مولا مسلمانوں کے گھر برباد کیے گئے، مسلمانوں کو تباہ کیا گیا۔ اے مولا کریم بڑی بڑی نظرات ہے، مولا اے مولا کریم بڑی مبارک رات ہے، مولا کریم تو معاف فرما دے، مولا کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے گناہوں کی سزا وہ بھگت رہے ہو، مولا کریم کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے گناہوں کی سزا وہ بھگت رہے ہو۔ مولا تو تو بڑا کریم ہے، مولا تو نے تو مسلمان کی شان یہ بنائی ہے، لیکن آج مسلمان تیرے حکم کے سامنے نہیں جھکتا ہے، کہ آج مسلمان تیری فرما برداری نہیں کرتا ہے، اس وجہ سے مسلمان ذلیل ہوتا ہے۔ مولا کریم آج ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، مولا فلسطین کے مسلمانوں کو عافیت نصیب فرما دے، مولا عافیت نصیب فرما دے، مولا وہ بچے جو اپنے باپ کا چہرہ دیکھنے کے لیے تڑپ رہے ہیں، مولا ہم تو اپنی اولاد کو ایک منٹ بھی اپنے سے دور جانے برداشت نہیں کر سکتے، اے مولا کریم ان کے بچوں کو جلایا گیا وہ کیسے برداشت کریں گے، مولا وہ بھی تو تیرے بندے۔
زکریا تو ہی ہے، اگر مولا تو نے معاف نہ کیا تو کس کے پاس جائیں گے، کس سے بھی مانگیں گے؟ اس لیے مولا آج معاف فرما دے، مولا معاف فرما دے، مولا
جو مانگا وہ بھی عطا فرما دے جو مانگنے سے رہ گیا تو بہتر جانتا ہے وہ بھی عطا فرما دے مولا کریم ہمارے بھائی جو جو جائز مقاصد کو لے کر بیٹھے ہیں تمام کے جائز مقاصد کو پورا فرما دے تمام کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دے مولا کریم ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کا ٹھنڈک بنا دے قرآن کریم کی دولت سے مالا مال فرما دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی بنا دے اے مولا کریم آخری سوال ہے مولا ہم تو تھک چکے ہیں لیکن تو دیتے ہوئے نہیں تھک سکتا مولا ہم تو مانگتے تھک گئے ہیں لیکن تو دیتے ہوئے نہیں تھکتا ہے مولا جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما دے مولا سب سے پہلا کہ ہمیں معاف فرما دے ہماری مغفرت فرما دے ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے ہمارے تمام رشتہ داروں کی مغفرت فرما دے ان پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے تمام میں آپس میں محبت والی زندگی نصیب فرما دے آپس کی دشمنیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما دے مولا جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اور جو لوگ دعاؤں کے لیے متوقع رہے ہیں ان تمام کی جائز مقاصد کو پورا فرما دے مولا جو لوگ جوان ہو چکے ہیں اور ان کی شادیوں کا کوئی انتظام نہیں ہوا ہے مولا غیب سے تو اچھے رشتے جوڑے کا انتظام فرما دے مولا کریم ساری ضرورتوں کا تو جاننے والا ہے ساری ضرورتوں کا پورا کرنے والا تیرے سوا کوئی نہیں ہے ارے دنیا کے سخی کے پاس جاؤ تو سخی کا دروازہ محدود وقت تک کھلا رہتا ہے لیکن تیرا دروازہ تو ایسا کھلا ہے کہ بندہ کسی بھی وقت پر آ جائے صبح میں آوے تب بھی کھلا شام کو آوے تب بھی کھلا رات کو آوے تب بھی کھلا مولا تو تو سخیوں کا سخی ہے مولا تو تو سخیوں کا سخی ہے تو ہم سب کو معاف فرما دے اور جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہوتا ہے مولا مسلمانوں کو عافیت نصیب فرما دے مسلمانوں کو عافیت نصیب فرما دے مسلمانوں کو عافیت نصیب فرما دے مولا ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بہت روئے ہیں بہت تڑپے ہیں ہم ہمارے نبی کو اچھا بدلہ نہیں دے سکے ہیں لیکن مولا ہم آج سے تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ تیرے محبوب کی محبت کو زندگی میں داخل کریں گے مولا تیرے محبوب کی زندگی کو تیری محبوب کی محبت کو زندگی میں داخل کریں گے اور ہمارے لیے تیرے محبوب کی زندگی پر چلنا آسان فرما دے مولا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن خیر کی لائن کی دعائیں مانگی ہے اس میں ہمارا حصہ نصیب فرما اور جن جن شرور سے پناہ چاہیے ہے ان سے ہم سب کی حفاظت فرما مولا ہماری دعاؤں کے ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل تو اپنے دربار میں شائع نشائع قبول فرما اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم سمعنا وأطعنا وقناك ربنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.